بھاگنا ہے ہم نے. اچھا ایک دم سے نہیں تقریباً اس کا کافی ٹائم لگتا ہے. سارا مائن ملا کے کبھی 50 کروڑ کبھی 40 کروڑ کبھی 30 کروڑ اس طرح مائن میں مال آتا ہے سر. اسٹون کا کوئی قیمت نہیں ہوتی ہے, قدرتی چیز ہے وہ. میرا ذہن میں 1000 کا ہے تو کسی کا ذہن میں اس کا کروڑ بنتا ہے. میں نے ایک دانہ 1 لاکھ کا لیا تھا, وہ ایک دانہ 25 لاکھ کا بکا. انسان کے ذہن کے حساب سے اس کا کوئی مالیت نہیں ہوتی ہے. ہمارا مائن سمایر مائن کے نام سے مشہور ہے. سمایر چمر بکور 13,000 فٹ بلندی پہ مائننگ ہو رہی ہے. یہ 1988 میں یہ مائن ایکسپلور ہوا تھا. 88 سے لے کے تقریباً 2005 تک یہ مینول سسٹم سے ہاتھوں سے سوراخ کر کے کھدائی کر کے ہم مائننگ کر رہے تھے. گریجولی یہ ہم مشین ڈرل مشین تک آ گئے. اس وقت ماشاء اللہ سے کمپریسر پہ کام کر رہے ہیں. سب سے لانگ جو مائن ہے 350-400 فٹ ہے. میں 2006 سے یہی مائن میں کام کر رہا ہوں. ادھر سے مجھے مال ملا ہے, مطلب 2006 سے اس وقت تک 95-90 لاکھ روپے ملا ہے. 1 کروڑ سے اوپر قریباً. سن 1993 میں لگاتار 4 دن برف باری ہو گیا. اس کے بعد پھر موسم خشک ہوا, پھر نیچے برف جم گیا. پھر 8-10 نومبر کو 10 اکتوبر کو ادھر سے روانہ ہوتے ہوئے میرا بڑا بھائی لینڈ سلائڈنگ کے زد میں آ گیا. اوپر سے برف باری زیادہ ہو گیا تھا, اس وجہ سے ادھر سے مطلب نیچے کی طرف سلائڈنگ ہو کے وہ قریباً 10 بار سے زیادہ حادثات ہوئے ہیں ادھر سر. مطلب کبھی مطلب اوپر سے پھاٹ نیچے گرا ہے, کبھی سلائڈنگ کا مسئلہ, کبھی دھماکوں کی وجہ سے کسی کا آنکھ ضائع ہو گیا ہے, کسی کا ہاتھ, کسی کا پاؤں. ادھر اتنا سختی سے کام کریں کہ کم سے کم 400-500 فٹ اندر سوراخ ہے. ادھر سے دھماکے کر کے مطلب رسک کام کریں ہم. پر صورت انسان مطلب ہم خوشی سے کام کریں, مطلب یہ معدنیات کا ہمیں شوق ہے نکالنے کا, اس لیے مطلب کریں. باقی کافی محنت سے یہ مال نکلتا ہے, آسانی سے نہیں. نکلتے ہیں رزق کے تلاش میں تو تھوڑا سختی بھی برداشت کرنا پڑتا ہے. سب سے پہلے کومرین مشہور ہے, پھر یہ کوارٹس مشہور ہے. کوارٹس میں ایک سموکی کوارٹس ہوتی ہے, دوسرا روٹائل کوارٹس آتا ہے. پھر یہاں پہ ٹوپاس بھی آتا ہے اور فلورائٹ اپ ٹائٹ. پہلے ہم نے بلاسٹنگ کیا, ابھی وہ ملوا نکال رہے ہیں. ملوا بھی نکالا ہے, ابھی ہمارا سیکنڈ شفٹ ابھی لگنے والی ہے. تو اس کے بعد انشاءاللہ ہم شام تک یہ 2-3 شفٹ اور لگا کے پھر دیکھیں گے شام تک اور آگے کیا سچویشن آ رہا ہے مائن کا. کل ہمیں خالی مائن آیا ہوا تھا چھوٹا سا, تو مائن خالی پڑا ہوا تھا.
کچھ بھی نہیں تھا اس میں، چھوٹے موٹے سمپلز تھے اس میں، اس میں چھوٹے چھوٹے یہ نظر آتا ہے دیکھیے یہ کومرین کا سمپل ہے، یہ چھوٹے موٹے تھے، باقی اس میں کچھ بھی نہیں تھا، یہ خالی پڑا ہوا تھا مائن۔ مجھے تو لگتا ہے کوئی مائن کا سچویشن نہیں ہے، تو دیکھتے ہیں کم کرتے ہیں شام تک کیا ہوتا ہے، دو تین شفٹ اور بھی لگانا ہے ہم نے۔ پہلے جب آیا تھا اس ٹائم پہ مشکل لگ رہے تھے مجھے، یار یہ تو بہت تکلیف کے کام ہے، تھکاوٹ بھی ہوتی تھی جب میں چھوٹا تھا۔ جب فرسٹ ٹائم میں آیا تھا اسی ٹائم میں مجھے کافی بہت مال بھی ملے تھے، اور صحیح پارٹی بھی تھا، ماحول اچھے تھے سارے، ہم یار دوست مل کے پارٹی بنائے تھے۔ بعد میں بس وہ پارٹی ہم نے کلوز کی ہے، اب دوسرا نیا من شروع کیا ہے۔ 7 بندے کام کرتے ہیں اور ٹوٹل ہوتے ہیں 13 بندے، 13 بندوں میں سے 7 بندے کام کرتے ہیں یہاں پہ مائن میں۔ دن میں 2 بندے وہ سرنگ لگاتے ہیں، اندر ڈریلنگ کرتے ہیں، 6 بندے ملا کے اس کو ملوہ جو ہوتا ہے وہ نکال دیتے ہیں، اور ایک ان کا ہوتا ہے کک ہوتا ہے ڈیرے میں ان کے لیے۔ 2 بندوں کا شیئر ہوتے ہیں، 2 شیئر ہوتے ہیں بارود کا، اور مشین کا بھی 2 ہوتے ہیں، کیونکہ اس کا تھوڑا خرچہ زیادہ آتا ہے۔ تو ایک کا ہوتا ہے راشن ہوتا ہے، نیچے سے دکان سے ان کو راشن دیتا ہے یہاں پہ ہردنوش وغیرہ۔ تو پھر ایک سپلائر ہوتا ہے ہمارا، نیچے سے راشن لے کے یہاں آتا ہے۔ تو کل ملا کے 13 ہو گئے، میکسیمم 800 بندے کام کرتے ہیں، 100 سے زیادہ پارٹیاں ہیں یہاں پہ، تو اس میں سے 50 سے بھی کم کو مال نکلتا ہے، باقی 70% لوگ خالی جاتے ہیں۔ ہمارا مائن کا جو پہلے ہمارا ایکسپیرئنس ہے، اس حساب سے یہ بلاسٹنگ آئے گا، نہیں ہوا تو نیکسٹ بلاسٹنگ میں انشاءاللہ مجھے ہمیں مائن آئیں گے۔ یہ لیڈ تھا ہمارا، مطلب اس لیڈ میں مطلب اندر 5-6 فٹ میں مین آنا ہوا تو ہمیں پتہ چلتا ہے، اس میں پانی تھوڑا آتا ہے، اس سے ہمیں اندازہ لگتا ہے کہ 5-6 فٹ آگے مین ہوا تو ہمیں اندازہ لگتا ہے کہ ادھر مین آئیں گے۔ کہ مئی کے مہینے، جون کے مہینے میں ہم آ رہے ہیں، جون کا مہینے مطلب صرف پانی نکالنے میں 1 مہینہ لگتا ہے۔ اس سال ایسا ہوا کہ بارش کی وجہ سے ہم ڈسٹرب ہو کے ستمبر میں آئے ہیں، ابھی صرف 2 مہینے کا کام ہوگا ستمبر اور اکتوبر میں۔ جب مال نکلتا ہے تو یہاں پہ لوگ ایسا کر صحیح پیکنگ کر کے اپنا سیل لگا کے نیچے پہنچا دیتے ہیں، یہاں پہ ہمارے شیئر ہولڈر اور یہ مائنرز مل کے اس کو بیچ دیتے ہیں۔ بیچنے میں وہ ہمارے بیوپاری ہیں نیچے مارکیٹ میں رہتے ہیں، پھر وہ بولی لگتا ہے اوپن بولی میں، جس کا ریٹ زیادہ ہو وہ لے جاتا ہے مال۔ موسٹلی یہ اسپیس میں نہیں آتا ہے، ڈیکوریشن میں رکھتے ہیں، میوزیم میں رکھتے ہیں، جو اس کا را مٹیریل آتا ہے وہ جیولری میں استعمال کرتے ہیں۔ آپ بخیر شاہد بھائی، السلام علیکم، کیا حال ہے؟ خیریت سے ٹھیک ٹھاک ہیں، خیر خیر۔ کب پہنچے گا؟ میں تو کل پہنچا ہوں، ماشاء اللہ بڑا مال تو خوبصورت مال تو رہا ہے اپنے، آپ کے انتظار میں ہی تھے نا۔ 2022 میں تقریباً موسٹلی ٹوٹل 120 میں سے 22 پارٹیز کو مال آئی ہے، باقی 100 پارٹی بالکل خالی آئے ہوئے ہیں۔ اس طرح نہیں، سین شارٹ کر کے ختم ہو، اب ٹھیک ہے، فرق تو اتنا نہیں تھا نا، اب ٹھیک ہے، دیکھ رہا ہوں، اتنے کنجوسی، اتنے 2 لاکھ کس طرح یار، بڑے سودے میں اس طرح نہیں کر رہا نا، بس کیا کریں۔ چلو پہلا سودا ہے سیزن کے، اس لیے تو اللہ دے سائڈ پہ کرو، پیکنگ کریں گے بعد۔ میرا نام شاہد ہے اور میں جو ہے نا ایکوامرین میں کام کرتا ہوں، گلگل سے خریدتا ہوں نگر سے، اور پھر ادھر آ کے لوکل مارکیٹ میں بیچتا ہوں اور آن لائن بھی بیچتا ہوں۔
خاص طور پہ اگر چمار بکور کے دیکھا جائے نا تو وہ جیولری میں استعمال نہیں ہوتا. جیولری میں اس لیے نہیں ہوتا کہ وہ کلیکشن چیز ہے, خوبصورتی کے لیے لوگ جو ہے نا وہ گھر میں رکھتے ہیں, اور باقی جو ہے اور جگہ سے جاتے وہ جیولری میں یوز ہو جاتے, جیسے شیگر وغیرہ سے آتے تو وہ ہو جاتے ہیں یوز. خریدار تو اس کی پوری دنیا میں ہے, لیکن جو ٹاپ تھری مارکیٹس ہیں نا اس کے, تو وہ جو ہے نا ٹاپ پہ امریکہ آتا ہے, اس کے بعد یورپ اور پھر چائنا. ان تینوں ممالک میں ان کے خریدار بہت زیادہ ہے. اس کے مختلف طریقے ہیں نا, ایک تو ہے بندہ مطلب آن لائن لسٹنگ ہوتی ہے جس طرح ای بے کیٹاوا کی, اس طرح کے ملٹیپل سٹور دے ان پہ ہوتا ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو ہے نا ریل میں کوئی گاہک آ جاتا ہے جو باہر شوز وغیرہ اٹینڈ کرتا ہے امریکہ چائنا ان ممالک میں, تو وہ ہم سے خرید کے ادھر لے کے جاتے ہیں. پھر روڈ کا ایکسس نہیں ہے, پیدل لوگ یہاں سے خچر پہ سامان لاد کے لے جاتے ہیں. بجلی کا الیکٹریسٹی کا وہاں پہ نظام کوئی سسٹم نہیں ہے, اس لیے وہاں ابھی بھی دیسی سسٹم پہ کام کرتے ہیں. تو ایک ڈیفیکلٹ کنڈیشن میں کام کر کے حکومت کے اوپر بوجھ نہیں بن کے اپنے طور پہ کوشش کرتے ہیں کہ کچھ کمائے اور اپنا غربت مکائے. پراپر وہاں پہ ریسرچ نہیں ہے, کوئی آ کے یہ نہیں بتا سکتا کہ اس پیکٹ میں آپ کے سامنے مال آئے گا. بس ایک رسک کے لیے ہم کام کرتے ہیں اندیکھی, تو کسی کے نصیب میں ہو اللہ اس کو دیتا ہے, کسی کے نصیب میں نہ ہو پھر وہ مایوس واپس آتا ہے مائنڈ سے. ہمارے مائنڈ میں امید تھی, لیکن وہ مائنڈ بھی آیا تھا, تھوڑا بہت اس میں سمپلز پڑے تھے لیکن خالی نکلا وہ مائنڈ. پہلے زمانے میں تو زمین میں آم خام ملتا تھا لوگوں کو آرام سے, بیلچے پہ مطلب کٹائی کیا تو آم خام مال نکلتا تھا, پہلے بہت نکلتا تھا, ابھی تھوڑا کم کم ہوا ہے. 400-500 فٹ اندر سوراخ ہے, ادھر سے دھماکے کر کے مطلب رسک کام کریں ہم. بس بہرحال اس سال کوئی امید تو نہیں رہی ہے, لیکن بس 2-4 دن اور کام کریں گے, اگر اللہ نے دیا تو بہت کچھ مل سکتے ہیں, لیکن نہیں ملا تو بس کوئی مسئلہ نہیں ہے, نیکسٹ ایئر مل جائے گا تو ہم چلے جائیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے.